masa depan. Shabbir ne hadin ko taqeer bakhsh di. Shabbir ne hadin ko taqeer bakhsh di. Ta hashr kamrani ki jagir bakhsh di. Aur khanjar tale namaz ko padhkar Husain ne خنجر تلے نماز کو پڑھ کر حسین نے قرآن کے حرف حرف کو تفسیر بخش دی عشق خدا عشق نبی کہو یا علی والا جیو جیو عشق نبی کہو یا علی والا اور کہتے ہیں سب یاد وفا یا علی والا حضری گواہی کا یہ ہے بغداد و کوفہ شام اور شیعوں نے سنیوں پہ کہا یا علی والا ماشاءاللہ سید کے احسانات کا مقروض سمجھتا ہے خود کے
وہ فرض سمجھ کے نہیں, فرض سمجھ کے اور احسان سمجھ کے نہیں, ایمان سمجھ کے. اتنی بلند سلمان پڑھے اتنا آل محمد سے بھی دور عجیب وقت ہے, عجیب رخ ہے. تین باتیں ہو گئی مسلسل, چوتھا دن چوتھی صبح شروع ہے. علی بادشاہ کی مبتت کو اور بلند کرتے جا رہے ہو, قبرستان میں پڑھنے کا مجھے تجربہ کوئی نہیں. سید باب جہاں تک میری نگاہ کام کر رہی ہے, علی بادشاہ کے غلام موجود بے شک, جس کی لبوں میں علی ایمان بن کے نواں نواں ہے, جو علی کو ایمان کل سمجھتا ہوا, ماشاء اللہ, اس کے پاس اتنی آواز ہے ایک مرتبہ سر کر کے ضعیف ہو جو جوان, دونوں وقت بلند کرتی اتنا بلند نام ہے علی کو کہ جبریل اگر آسمان پہ ہے تو نماز کا وقت ہے, زمین پہ مجھے سے آر کے علی بادشاہ کی تاریخ کو توصیف سننے پہ مجبور ہو جاتا ہے. آسمانی بولنا چاہیے دور تک میرا نام آج کی گفتگو کا انتہائی عجیب لفظ سید ہو کے گزارش کر رہا ہوں, اس وقت کا واسطہ دے کے گزارنا کر رہا ہوں. لفظ پسند آئے تو بولنا ضرور ہے, بس اتنی گزارش ہے. جہاں آپ چپ ہو جائیں گے میں خاموش ہو جاؤں گا, جس کی سمجھ میں لفظ آئے وہ بولے ضرور. 18,000 عالمین میں بہت دور دور کے مومن دیکھ رہا ہوں, اور علی کا واسطہ میں اس وقت اللہ کو بالکل بولی ٹھو رہا ہوں. تم میں سے ہر مومن کو اسی کا واسطہ دے کے کہہ رہا ہوں بولنا ضرور ہے اگر لفظ پسند آ رہا. 18,000 عالمین میں صدقے 1,24,000 نبیوں ان گنت اولیاء میں, ناپیدا کنار اوسیا میں, چہروں کے ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندروں میں, جس ایک اور اکلوتے انسان کا چہرہ دیکھ کر کافر کو بھی اللہ یاد آئے اسے علی کہے. قدیر خون سے زیادہ مجمع, ہر کوئی اگر علی کہے تو میرا خیال ہے دور تک آواز جاتی ہے میرے ساتھ علی علی کرتے ہیں, جس اکلوتے انسان کا چہرہ دیکھ کافر کو بھی اللہ یاد آئے اسے علی کہتے ہیں, اسے علی کہتے ہیں جو آسمانوں سے اس وقت تک زمین پہ نازل نہ ہو جب تک اللہ کے گھر کی مکمل رجسٹری اپنے نام منتقل نہ کرا لے اسے علی کہتے, جس کی زوجہ خواتین جنت کی سردار ہو اسے علی کہتے, جس کے بیٹے جوانان جنت کے سردار ہو اسے علی کہتے, آخری آدمی تک اسے علی کہتے. تو میں سنا رہا ہوں سر بات لوگوں میں مرد حق وہ پیغمبر کا چارہ ساتھ کوئی ان پڑھ نہیں ہو, صدقے صدقے ماشاءاللہ, نہ بولو تمہاری مرضی, نہ کوئی سویا ہوا ہے اس وقت, سارا مجمع بیدار ہے اور صرف آنکھیں بیدار نہیں, یہ بیدار ضمیر مجمع ہے.
جو علی کو مانتا ہے اس کا ضمیر بیدار ہے، اس لیے میری لبائی ضائع نہ کرنا۔ آخری آدمی تک پنڈی سے لے کر، راؤ پنڈی سے لے کر مظفر گڑھ اور ڈیرہ غازی خان تک کا مجمع میرے سامنے بیٹھا ہوا۔ لوگوں وہ مرتے حق، وہ پیغمبر کا چارہ ساز، اب شاہ انگلیوں کی طرح جس پہ دل کا راز۔ اگر تیری آواز دور تک نہ گئے تو مت بلائے، بندہ نواز پوری توجہ، جسے نیند آئی ہوئی ہو اس سے میرا کوئی واسطہ نہیں۔ لوگوں وہ مرد حق، وہ پیغمبر کا چارہ ساز، اب شاہ انگلیوں کی طرح جس پہ دل کا راز، تا حشر جس کی زنگ پہ سجدے کرے گے ناز، تا حشر جس کی زنگ پہ سجدے کرے گے ناز، وہ جس کا نام لے کے ہوئی سرخرون نماز، وہ جس کا نام لے کے ہوئی سرخرون نماز، جس کے سمجھ میں آئے آسمانی نارا، وہ جس کا نام لے کے ہوئی سرخرون نماز، جس کے بغیر دین کے پیکر میں جا نہیں، جس کے بغیر دین کے دین کے دین کے پیکر میں جا نہیں، جس کے بغیر دین کے پیکر میں جا نہیں، کس منہ سے کہہ رہے ہو وہ جزو ادا نہیں۔ سلامت رہو سرکار، مراد پائے گا۔ علی کا واسطہ بہت بڑا، پنجاب کون کا نعرہ مارنا ہے، جڑا نعرہ مارے گا غازی لاجپال کو مراد پائے گا، اسٹیج سیدان دا، شہر سیدان دا، پڑھنا سید میں سجدہ دا کتاما نہ مست کر اندر۔